میناری پاکستان کا جلسہ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کا بڑا جلسہ ہوا جب لیڈر سچا اور ایماندار ہو وہ لوگ نکلتے ہیں اتنی جبر اور ظلم کے باوجود مینار پاکستان بھر گیا لوگوں کو ڈرانا دھمکانا تاکہ لوگ ڈر کے مارے عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں او بے غیرتوں یہ ایک غیرت مند قوم ہے یہ لوگ اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر عمران خان کے ساتھ گلے ہیں یہ بریانی پر ناچنے والے کارکن نہیں ہے یہ جانے دینے والی قوم ہے محبت روٹی روزی فرض پاکستانی عوام جاگ گئی ہے یہ تمہاری ظلم اور جبر سے پیچھے ہٹنے والی قوم نہیں ہے یہ تم لوگوں کا تختہ پلٹنے نکلی ہے تم لوگوں نے مینار پاکستان میں پانی چھوڑا تاکہ لوگ جلسہ کے لیے نہ آئے پانی تو جھوٹی بات ہے تم ادھر مینز بھی لگا لو یہ غیرت مند قوم آئے گی جنون سے اور عشق سے پاکستان زندہ